الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله عز وجل شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وقال تعالى اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير الكرام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان شاء الله آج ہم آپ کی خدمت میں چونکہ یہ مہینہ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے تو اس حوالے سے رمضان سے جڑے ہوئے ایک اہم موضوع کو آپ کی خدمت میں ہم لے کر آئے ہیں روزہ عبادت نہ کہ عادت آئیے انشاءاللہ اس موضوع پر کچھ گفتگو ہو کچھ باتیں ہم بتائیں تاکہ صحیح معنوں میں ہمیں روزے کا مفہوم معلوم ہو سکے معزز ناظرین اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ رمضان کا مہینہ اللہ رب العالمین کی طرف سے عطا کردہ ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ رب العالمین نے جس کو چاہا رمضان دیا جس کو چاہا رمضان نہیں دیا یہ اللہ کی نعمت ہے اور اس نعمت کا حق یہ ہے کہ ہم اللہ کا شکر بجا لائیں اللہ نے فرمایا ان تعدو نعمت لا لہا اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو گے شمار کرنا چاہو گے تو یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے یقیناً اللہ رب العالمین کی بے پناہ بے حد و احسام ہم پر نعمتیں ہیں انہی میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے رمضان المبارک کی آمد یا رمضان کا مہینہ کسی کو مل جانا یہ روزہ رمضان کا کتنی بڑی نعمت ہے اس کا اندازہ لگائیے اس صحیح حدیث سے جو سنن ابن ماجہ میں اور مستد احمد میں آئی ہے جس حدیث کے بارے میں حافظ ابن رجب جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں فرماتے ہیں رمضان کا مہینہ جس انسان کو مل جائے اس کو بہت بڑی نعمت ملی اور اس نعمت کی عظمت یہ یہ کتنا عظیم مہینہ ہے کتنا بڑا مہینہ ہے اس کا اندازہ لگائیے اس حدیث سے جو تین صحابہ کے بارے میں وارد ہوئی ہے اور وہ یہی سنن ابن ماجہ اور مرصد احمد کی حدیث کو پیش کرتے ہیں تین صحابہ جو اللہ کے نبی علیہ السلام کی زندگی میں تھے تین ساتھی تھے دونوں ایک جنگ میں ایک غزوے میں ایک ساتھ شہید ہو گئے تیسرے ساتھی کو زندگی ملی انہوں نے اس کے بعد کچھ سال زندگی گزاری اور ان کی وفات ان کے گھر ان کے بستر پر ہوئی تو مدینہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ایک خواب دیکھا گیا اس خواب میں دیکھنے والوں نے یہ دیکھا کہ جو تیسرے ساتھی تھے جن کی بستر پر وفات ہوئی ہے اپنے دو ساتھیوں سے جنت میں پہلے جا چکے ہیں یا جنت میں آگے بڑھ چکے ہیں مقام تو خواب دیکھا گیا یہ نبی علیہ السلام کے پاس صحابہ گئے آپ نے السلام نے بیان فرمایا علیس صل كد و كد و رمضان فصامه کیا ایسی بات نہیں ہے کہ وہ تیسرے ساتھی جن کی وفات بستر پر ہوئی انہوں نے اپنے دو ساتھیوں کے بعد اتنی اتنی نمازیں پڑھی زندگی میں اور کیا ان کو رمضان نہیں ملا کہ جس رمضان میں انہوں نے روزہ رکھا عبادت کی صحابہ نے فرمایا کہ ہے بات تو ایسی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے ان نہ بینا بین سما اول ارد قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے ان دونوں ساتھیوں کے درمیان جنت میں دوری اتنی ہی ہے جتنی آسمان اور زمین کے درمیان ہے ابعد مما بین سما والارض آسمان اور زمین کے درمیان جو دوری ہے اس سے زیادہ دوری ان دونوں کے درمیان ہے یہ ہے حدیث کیا معلوم ہوا حدیث سے روزے کی اہمیت معلوم ہوتی ہے جس کو یہ مہینہ مل جائے روزہ رکھنے کی توفیق ہو جائے عبادت کا موقع ملے تو یہ کتنی بڑی نعمت ہے اس حدیث پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے وہ دو ساتھی جو ایک غزوے میں ایک جنگ میں شہید ہو گئے اس کے بعد یہ تیسرے ساتھی ان کو موقع ملا زندگی ملی رمضان ملا انہوں نے کیا کیا نمازیں پڑھی رمضان ملا تو روزہ رکھا روزہ جو کہ عبادت اللہ رب العالمین کی انہوں نے روزہ رکھا تو جنت میں مقام ان دونوں سے آگے بڑھ گیا اور فاصلے کا یہ عالم ہے ابعد بما بین السماء والارض جیسا کہ نبی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان اور زمین کے درمیان جو فاصلہ ہے اس سے بھی بڑھ کر اس سے روزے کی اہمیت معلوم ہوتی ہے آج ہماری زندگی میں رمضان ملا ہے پچھلے سال بہت سارے مسلمانوں کو رمضان نہیں ملا کیا اہمیت ہے ہماری اور آپ کی زندگی میں اس مہینے کی یہ جو روزے ہم رکھے ہوئے ہیں یا مسلمان روزے سے ہیں ان روزوں کی کیا اہمیت ہے کیا مقام ہے ان کی زندگی میں اور سلفِ صالحین یعنی صحابہ اور تابعین رضی اللہ عنہ مجمعین ان کی زندگی میں اس مہینے کی کیا اہمیت تھی سنیے اس قول پر غور کیجئے معلہ ابن الفضل رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کانو یدعون اللہ عز وجل ستت اشہر این یبلغہم رمضان ویدعونہو ستت اشہر اَن يَتَقَبَّلَ مِنْهُمْ اللہ اکبر سلف صالحین رضی اللہ عنہ اجمعین اللہ رب العالمین سے چھ مہینے دعائیں کرتے تھے کہ ان کو رمضان کا مہینہ مل جائے اس کے بعد جب رمضان ملتا خوب اللہ کی عبادت کرتے اور باقی جو سال کے چھ مہینے ہوتے اللہ سے یہ دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ ان کی عبادتوں کو ان کے عامال کو قبول فرما فرمالے غور کیجئے دو اہم پوائنٹس نمبر ایک روزوں کی رمضان کی کیا اہمیت تھی ان کی زندگی میں کہ اس کے انتظار میں دعائیں ہوتی تھیں ہمارا کیا حال ہے آج شابان آ جائے تب بھی ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ اگلا مہینہ رمضان کا آنے والا ہے جب تک کہ کیلنڈر پر نظر نہ پڑے یا کوئی شخص ہمیں بتا نہ دے کہ بھائی آئندہ ہفتے سے رمضان شروع ہے دو دن کے بعد رمضان شروع ہو رہا ہے تو ہم اس کی تیاری شروع کر دیتے ہیں دعائیں نہیں ہوتی ہیں ہم میں سے کتنے لوگوں نے رمضان کو پانے کے لیے اللہ سے دعائیں کی ہیں ان کا حال چھ مہینے بفور دعائیں سٹارٹ ہو جاتی تھی اللہ ہمیں رمضان دے اللہ ہمیں رمضان پانی کی توفیق فرمائے پھر رمضان آتا روزہ رکھتے روزہ عبادت عبادت کرتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ ان کی عبادت کو قبول فرما لے کیونکہ ان کو پتا تھا اصل چیز عبادت کی قبولیت ہے روزہ سب رکھے ہوئے ہیں روزہ جس کا قبول ہو جائے اللہ تعالیٰ اس کو بدلا دے گا اور جس کا روزہ قبول نہ ہو جائے رد کر دیا جائے ریجیکٹ کر دیا جائے کیا اس کے روزے کا اس کو بدلہ ملے گا روزہ ہماری زندگی میں کیسے عبادت کے طور پر ہے یا کہ عادت کے طور پر ہے اس پر غور کیجیے سلف صالحین کے بارے میں جو میں نے ابھی آپ کو بیان کیا ناظرین کرام وہ لوگ انتظار کرتے تھے اور دعائیں کرتے تھے اور اللہ رب العالمین سے قبولیت مانگتے تھے ہمارے پاس روزے کی کیا اہمیت ہے غور کیجیے اصل چیز ہم سمجھتے ہیں کہ روزہ رکھ لینا ہے آج کون سا مسلمان روزہ نہیں ہے بہت سارے مسلمان روزہ ہے لیکن ہم میں سے کتنے لوگوں کو اس بات کی فکر ہے کہ میرا روزہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لے ہم نماز پڑھتے ہیں ہم تراوی پڑھتے ہیں ہم افطار کراتے ہیں ہم میں سے کتنے لوگوں کو اس بات کی فکر ہے کہ میری نمازیں میرا افطار کرانا میری دعائیں اللہ تعالیٰ قبول فرما لے اصل چیز قبولیت ہے یہ ان کو معلوم تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے انما نما اللہ المتقین یقیناً اللہ تبارک و تعالی ڈرنے والوں سے قبول کرتا ہے اعمال کو اگر ہم اللہ سے ڈریں گے ہمارے اعمال قبول ہوں گے اس کے بعد غور کیجیے روزے کو کیسے عادت کے طور پر رکھا جاتا ہے ہمارے ذہنوں میں ایک چیز کیا ہے جب بھی رمضان آتا ہے تو ہمارے ذہنوں میں یہ ہے کہ اب بھئی رمضان کل سے شروع ہو رہا ہے اب سہری کرنا ہے ایک کام افطار کرنا ہے دوسرا کام اور سہری اور افطار کے درمیان حلق کے نیچے کوئی چیز نہیں ڈالنی ہے نہ کوئی چیز کھانا ہے نہ کوئی چیز پینا ہے بالکل بھوکا رہنا ہے پیاسا رہنا ہے اس کو بولتے روزہ ہمارے ذہنوں میں یہ ہے بس ہم یہ بھول گئے ہمیں نے یہ پتا نہیں کہ یہ روزہ جو ہم رکھے ہوئے یہ ایک عبادت ہے ہم اللہ کی عبادت میں ہیں اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اسلام کا ایک فریضہ ہے اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک اہم رکن رمضان کے روزے وہ چل رہے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی نمازوں کو قائم کرنا رمضان کے روزے رکھنا زکاة ادا کرنا اور بیت اللہ کا حج کرنا یہ پانچ پلرس آف اسلام ہیں ان میں سے ایک پلر ایک روکن رمضان کے روزے ہیں ہم وہ روزے رکھے ہوئے ہیں اس بات کا شعور ان کی زندگی میں تھا احساس تھا ان کو فیل ہوتا تھا ان کو پاتا تھا کہ ہم اللہ کی عبادت میں ہیں آج ہم بھول گئے ہیں کہ ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کر رہے ہیں ہم ایک عادت کے طور پر رمضان کے ان روزوں کو گزار رہے ہیں بھوکا پیاسا رہنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا رب صائم لیس من صیامہ الا الجوع والعطش بہت سارے روزے دار ایسے ہیں جن کے روزوں کے بدلے ان کو کیا ملتا ہے کہ وہ بھوکے رہے یا پیاسے رہے اللہ معاف فرمائے اللہ ہمیں ہدایت دے کہیں ہمارا روزہ ایسے نہ ہو جائے کہ ہم فجر سے مغرب تک روزہ تو ہیں لیکن روزے کا کوئی بدلہ ہمیں نہیں مل رہا ہے روزے کا کوئی ثواب اور اجر ہمیں نہیں مل رہا ہے اس بات کو یاد رکھنا ناظرین اکرام کرام کہ یہ عبادت ہے اللہ رب العالمین کی عبادت کے طور پر انسان کی عادت ہے کہ بعض لوگ جو ہے ناشتہ نہیں کرتے ہیں بعض لوگ ڈنر نہیں کرتے ہیں بعض لوگ یہ نہیں کھاتے بعض لوگ فلاں وقت پر سوتے ہیں فلاں وقت پر نہیں سوتے لائف کی ایک روٹین انسان نے بنا لی ہے ایک عادت ہے اس کی کہ یہ ٹائم کھاتا ہے یہ ٹائم نہیں کھاتا ہے ویسے رمضان آتا ہے جاتا ہے اور روزے ہم رکھتے ہیں بھوکے رکھتے ہیں لیکن کوئی اثر ہماری زندگیوں پر نہیں ہو رہا ہے لعلکم تتقون کہا گیا قرآن میں کہ یہ روزے اس لیے فرض کیے گئے تاکہ یہ آیت ہر سال رمضان میں ہم سنتے ہیں لیکن ہماری زندگیوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہے لائف میں کوئی چینجز واقع نہیں ہوتے ہیں یا آمنو کتبۂ کما کتب الدین قبل لال تہن اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے لال تتقون شاید کہ تمہارے دلوں میں ڈر آ جائے روزہ رکھنے کے باوجود ڈر نہیں آ رہا ہے اس کی مثال میں آپ کو بتاؤں ایک آدمی جو فجر سے مغرب تک روزہ رکھتا ہے بھوکا رہتا ہے پیاسا رہتا ہے حلق کے نیچے کوئی چیز نہیں پہنچاتا ہے کیونکہ اس کو یہ پتا ہے کہ میں کچھ کھاؤں گا پیوں گا تو روزہ ٹوٹ جائے گا حلق کے باہر ساری چیزیں نکالتا ہے حلق کے نیچے کوئی چیز نہیں یعنی کھانا پانی کھانے پینے کے میننگ میں جو چیزیں ہیں لیکن اس حلق کے اوپر سے یعنی زبان سے اللہ معاف فرمائے ساری چیزیں وہ نکال رہا ہے گالی روزے میں گالی دے رہا ہے جھوٹ بولنا روزے میں جھوٹ بول رہا ہے کسی کو تکلیف دینا کسی کو بے عزت کرنا اپنی زبان سے بے عزت کر رہا ہے جھوٹی گواہی دینا جہالت کرنا پتہ نہیں کیا؟, کیا اللہ ماں فرمائے سارے اللہ کو ناراض کرنے والے اعمال ہم اس زبان سے کر رہے ہیں یہ روزہ ہی ہے یہ روزہ رکھتا ہے نماز چھوڑ دیتا ہے رمضان میں راتوں میں گھومتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ کھانے پینے گھومنے پھرنے کا یہ مہینہ ہے باللہ ایک عادت کے طور پر اس روزوں کو ہم نے رکھا ہے جبکہ یہ عادت نہیں ہے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ اللہ کی عبادت ہے وقت ہو چکا ایک وقفے کا وقفے کے لیے ہم ٹھہرتے ہیں انشاءاللہ اس کے بعد پھر آپ سے ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام بریک کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہیں بریک سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ہم گفتگو کر رہے تھے یا روزہ عبادت ہے نہ کہ عادت اس موضوع پر ہم بات کر رہے تھے اپنی زندگی میں دیکھیں کیا یہ رمضان جو اس سال ہمیں ملا ہے کیا یہ پہلا رمضان ہے ہماری زندگی کا؟ نہیں ہر سال رمضان آتا ہے میری اور آپ کی عمر کیا ہے؟ کتنے سال میری اور آپ کی زندگی میں رمضان آیا ہم نے روزے رکھے اس کے بعد ہم غور کریں اس روزے سے کیا فرق پڑا میری اور آپ کی زندگی میں جبکہ سلف صالحین کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں سلف صالحین سے مراد صحابہ اور تابعین رضی اللہ عنہ مجمعین ہیں ان کی زندگیوں میں رمضان کے بارے میں ایک لکھا گیا ہے کہ ایک مدرسة تربویہ ایک سکول ہوتا تھا جس میں وہ ٹرین کرتے تھے اپنے آپ کو یعنی ایسے اسکول رمضان کے مہینے کو لیتے تھے مطلب کہ جس میں تربیت کرنا اپنے نفس کی تربیت کرنا نفس میں تقویٰ پیدا کرنا دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرنا حرام چیزوں کو چھوڑنے کی تربیت ہاں حلال کام کرنے کی اللہ کے احکامات پر لبیک کہنے کی تربیت اللہ تعالیٰ کے منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کی تربیت یہ ان کا حال تھا رمضان میں مثال کے طور پر دیکھیے کھانا پینا منع ہے نا رمضان میں روزے میں کوئی آدمی کوئی چیز کھاتا پیتا نہیں تو ٹریننگ لینا کہ جس طریقے سے میں نے فجر سے مغرب تک صبح صادق سے غروب آفتاب تک اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے کھانے پینے اور جو جو چیزیں اللہ نے منع کی ہیں روزے دار کو میں نے ان چیزوں کو چھوڑ دیا ہے تو یہ ٹریننگ میں لے رہا ہوں یہ تربیت اپنی کر رہا ہوں کہ میری پوری زندگی میں میری پوری لائف میں اللہ تعالیٰ جہاں جہاں مجھے جن جن چیزوں سے روکے گا جن جن چیزوں سے منع کرے گا میں اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچاؤں گا یہ ہے روزہ روزے کو عبادت کے طور پر رکھے تو یہ چیز حاصل ہوگی اور تقوی آئے گا اور زندگی بدل جائے گی لیکن ہمارا حال کیا ہے رمضان سے پہلے جو حال تھا رمضان کے بعد بھی وہی حال ہے آپ دیکھیے شابان میں ہماری کنڈیشن یا مے کے مہینے میں ہمارا کیا حال تھا اب ہم جولائی میں ہیں رمضان کے روزے رکھے ہوئے وہی حال ہمارا ہے اللہ معاف فرمائے اگست آئے گا اگلا مہینہ ہمارا حال وہی ہوگا جو مے می میں تھا کوئی چینج لائف میں نہیں آئے جبکہ رمضان بدلتا ہے اگر روزہ عادت کے طور پر رکھا جائے تو انسان جو ہے اپنے آپ کو بدل دے گا اور ایک بات اہم میں آپ کو بتاؤں ناظرین اکرام کرام ایک بہت اہم سوال ہم سب اپنے آپ سے کریں کیا میرے اور آپ کے روزے قبول ہو رہے ہیں پچھلے سال میں نے اور آپ نے روزے رکھے کیا ہمارے روزے قبول ہوئے ہماری بندگی ہماری عبادت قبول ہو رہی ہے اس کی پہچان کیا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے سب سے پہلے اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کی عبادت قبول ہوئی کس کی عبادت قبول نہیں ہوئی ہمیں امید ہے اور امید کرنا خود ایک عبادت ہے کیونکہ یرجون رحمت اللہ اللہ نے فرمایا وہ لوگ اللہ کی رحمت کی امید کرتے ہیں ہمیں امید ہے اللہ کی ذات سے کہ انشاءاللہ ہمارے روزے قبول ہو رہے ہیں ہمیں امید ہے اللہ کی ذات سے کہ انشاءاللہ ہماری عبادتیں قبول ہو رہی ہیں لیکن اس کی کوئی علامت ہے اس کی کوئی پہچان انڈکیشن ہے اس کے تو سنیے علماء اکرام نے قرآن اور عدیش کے روشنی میں ایک بات بیان فرمائی ہے کیا ہے وہ بات سلف کا بہت اچھا قول ہے علامت قبول الحسنتی الحسنت, الحسنت بعدہا علامت قبول الحسنتی الحسنت و نیکی کے قبول ہونے کی علامت اور پہچان یہ ہے کہ اس کے بعد بھی نیکی کی جائے مثال اگر کسی نے نماز پڑھی نماز ایک نیکی ہے اب نماز قبول ہوئی یا نہیں ہوئی تو وہ اس کے بعد دیکھے نماز پڑھنے کے بعد بھی وہ نیکیوں میں ہے اس کی زندگی نیکی کر رہا ہے تو اس کا مطلب انشاءاللہ یہ ہے کہ اللہ نے اس کی نماز کو قبول کر لیا ہے مثال کے طور پر ایک آدمی حج کرنے کے لیے جاتا ہے بہت بڑی نیکی ہے حج کرنا حج سے واپس ہوتا ہے اس کا حج قبول ہوا یا نہیں ہوا اس کے لیے اپنی زندگی پر غور کرے اپنی زندگی کو آفٹر حج حج کے بعد دیکھے کیا وہ زندگی عبادت والی بن گئی اطاعتیں ہو رہی ہیں گناہوں سے بچا جا رہا ہے اور نیکیاں کی جا رہی ہیں تو انشاءاللہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے حج کو قبول کر لیا ہے اسی طریقے سے ہمارے روزے جو ہیں ابھی ہم جو رمضان کے روزے رکھے ہوئے ہیں ہم غور کریں اپنی زندگی میں کیا اس روزے کے بعد بھی نیکی ہے افطار کے بعد بھی یا نہیں کہیں سگریٹ تو افطار کے بعد ہاتھ میں نہیں آ رہی ہے ریموٹ کنٹرول تو ہاتھ میں نہیں آ رہا ہے جس پر جو ہے فلموں کے چینلز پہ چینلز بدلے جا رہے ہیں اور الگ الگ سیریلز الگ الگ گانے دیکھنے جا رہے ہیں ہم اپنے روزوں پر غور کریں کیونکہ علماء نے کیا فرمایا علامت قبول الحسنتی الحسنت بعدها عبادت کے قبول ہونے کی نیکی کے قبول ہونے کی علامت یہ ہے کہ اس کے بعد بھی نیکی کی جائے روزہ نیکی ہے اس کے بعد افطار کے بعد مغرب کی نماز کے بعد ہم کیا کرتے ہیں نیکی میں ہیں یا بدی میں ہیں حالت کیا ہے لڑکوں کی اللہ معاف فرمائے نوجوان لڑکوں کی اسپیشلی اور عورتوں کی بازاروں کی چکر پر چکر مارتے ہیں یہ ہمارا رمضان ہے یہ ہمارا روزہ ہے روزے کی حالت میں کیا ہے عورتیں اپنے حالات پر غور کریں وہ سمجھتے ہیں کہ میں روزے سے ہوں خوب سوتی ہے یا اٹھتی ہے جب پکانے کا وقت آتا ہے پکاتی ہے ہے سہری تیار کر دیتی افطار تیار کرتی ہے اور بیچ کا جو وقت ہے سہری اور افطار کے اگر موقع مل گیا تو فرض نمازیں پڑھ لی پڑھ لیا تو بہت بڑا کام کر لیا ہم نے میں نوزار حالانکہ یہ بہت بڑا کام نہیں ہے یہ اچھی چیز ہے اس کے علاوہ بھی روز. یہ تو ہم تو نمازیں ہمیشہ پڑھتے ہیں قرآن کی کثرت ہو توبہ ہو دعائیں ہو. اللہ سے لو لگائے جائے اللہ سے معافی مانگی جائے عبادت والا روزہ ہونا چاہیے لیکن عورتیں کیا کرتی ہیں غور کیجئے اللہ معاف فرمائے سہری اور افطار کے درمیان یا تو سونے میں یا تو بیکار کی چیزوں میں جو ہے وقت ضائع کیا جاتا ہے جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں بیان فرمایا ہے من حسن اسلام المرعی ترک مالا یعنی اچھی مسلمان عورت اچھا مسلمان مرد وہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جس سے اس کا تعلق نہیں ہے یعنی بیکار کی باتیں بیکار کے کاموں کو ترک کر دینا یہ اچھے اسلام کی پہچان ہے ہمارا حال کیا ہے لڑکے اپنے آپ پر غور کریں مرد اپنے آپ پر غور کریں کہ ہم رمضان میں کیا کرتے ہیں ہمارا دن ہماری راتیں راتیں گھومنے میں ادھر جاؤ وہ کھاؤ ادھر جاؤ یہ کھاؤ کھانے پینے کو ہم نے بنا لیا ہے راتیں یا گھومنے پھرنے کو یا عید جو پتانے نہیں عید تک ہم زندہ بھی رہیں گے کہ نہیں رہیں گے اس عید کی شاپنگ میں بازاروں میں اپنے رمضان کی راتوں کو اور رمضان کے قیمتی اوقات کو ضائع کر دیتے ہیں کیا یہ عبادت ہے یہ بازاروں میں ایک کپڑا لینا ہے اس کے لیے چار چار گھنٹے ضائع کیے جاتے ہیں کیوں رمضان سے پہلے شاپنگ نہیں کر لی گئی کیا ایسے نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم شابان کے مہینے میں عید کے کپڑے خرید لیں بچوں کی ہو سکتا ہے اگر ہماری زندگی میں رمضان کی اہمیت ہے ابھی بھی اور جو آخری اشرا آ رہا ہے سبحان اللہ اس میں ایک ایسی رات ہوتی ہے جو رات ہزار مہینوں سے بہتر ہوتی ہے لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آخری دس راتیں جن میں سے ایک رات جو شب قدر ہوتی ہے اس رات کو بازار میں گھومتے ہوئے یا شاپنگ کرتے ہوئے عید کی تیاری میں برباد کر دیا جاتا ہے پتہ نہیں آئندہ سال کا رمضان ملے گا یہ کیسا روزہ ہے اور نوجوانوں کا حال کیا ہے واٹس اپ ایک چیز ہے فیس بک ایک چیز ہے اس کا یوزر پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو کیسے یوز کر رہا ہے اللہ کی اطاعت میں یوز کر رہا ہے فبیہا و حاصنا فبیحا, فبیحا نعمہ بہت اچھی بات ہے اگر اس کا استعمال اللہ کی نافرمانی میں کیا جا رہا ہے حالت کیا ہے بچوں کی نوز اللہ مزاج نماز پڑھتا ہے مسجد میں بیٹھا ہوا ہے روزے کی حالت میں ہے اور مسجد میں بیٹھ کر جو واٹس اپ کر رہا ہے پتانے کس کو میسجز بھیج رہا ہے پتہ نہیں کیا بات کر رہا ہے کیا وہ حلال ہے کیا وہ حرام ہے کیا وہ اللہ کی فرما برداری میں ہے کیا وہ اللہ کی نافرمانی میں ہے ہم غور کریں ہم نے ایک عادت بنا لیا ہے بس کہ رمضان آئے گا جائے گا جیسے ہم تھے ویسے رہیں گے سود کھانے والا رمضان سے پہلے رمضان کے بعد بھی سود کھا رہا ہے فلمیں گانے بجانے دیکھنے والا میوزک کرنے والا رمضان سے پہلے بھی وہی کر رہا ہے رمضان کے بعد بھی نمازوں میں سستی کاہلی کرنے والا رمضان سے پہلے بھی ویسے رمضان کے بعد بھی ویسے اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ ہم نے روزوں کو رمضان کو عادت بنا لیا زندگی کی یہ آئے گا رات میں یہ کرنا ہے دن میں یہ کرنا ہے سہری میں یہ کرنا ہے افطار میں یہ کرنا ہے شاپنگ کو یہاں جانا ہے بس ختم رمضان آیا اور چلا گیا اور ہمیں احساس بھی نہیں ہوا ہم نے اپنی زندگیوں کو بدلا نہیں یہ بات یاد رکھنا محترم ناظرین اکرام اگر ہم نے اپنے آپ کو نہیں بدلا تو اللہ تعالی ایک ایسی قوم کو پیدا کرے گا جس سے وہ محبت کرے گا سنیے قرآن میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے اِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنفُسِهِمْ زبردست آیت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یقیناً اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جو قوم اپنی حالت نہ بدلے ہماری حالتیں کیا ہیں گناہوں کی زندگی رمضان کی اہمیت ختم ہو چکی ہے روزے کو عادت کے طور پر رکھا جا رہا ہے عبادت کا شعور ختم ہو چکا ہے عبادت کا احساس ختم ہو چکا ہے راتوں کو ضائع کیا جا رہا ہے وقت کی بربادی ہے اور یہاں مجھے ایک زبردست بات یاد آتی ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی سنیے کیا کہتے ہیں کون ہے عبداللہ ابن مسعود ایک صحابی کا نام ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ما ندمتو ما ندمتو علا شیئن ندمی علا یوم غربت شمسہو نقص فیہ اجلی ولم یزد فیہ عملی اللہ اکبر ذرا ترجمہ سنیے غور سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مجھے کبھی افسوس زندگی میں نہیں ہوا کبھی شرمندگی نہیں ہوئی ندامت نہیں ہوئی اتنی جتنی اس دن ہوئی اس دن مجھے سب سے زیادہ شرمندگی ہوئی جس دن کا سورج ڈوب گیا میری عمر کم ہو گئی میرا عمل زیادہ نہیں ہو سکا عمر کم ہوتی ہے کیونکہ آپ کو پتا ہے ایج لمیٹڈ ہے ہر انسان کی زندگی محدود ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں جو فرمایا میری امت کی اکثر عمریں ساڑھ برس کی ہوں گی بہت کم لوگ اس سے آگے بڑھیں گے میری اور آپ کی عمریں کیا ہیں زندگی غور کیجیے تو عبداللہ بن مسود ردم فرماتے ہیں مجھے بڑی شرمندگی ہوئی بڑا افسوس ہوا بڑی ندامت ہوئی اس دن جس دن کا سورج غروب ہو گیا اور میری عمر کم ہو گئی ایک دن کم ہو گیا کیونکہ عمر جتنے برس کی ہے اگر ہر دن سورج غروب ہوگا تو ایک ایک دن کم ہو رہا ہے آج تک مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ زندگی جس کی کم ہو رہی ہے عمر جس کی کم ہو رہی ہے وہ ہیپی برتھ ڈے کیسے منا رہا ہے ہیپی کیسے ہو رہی ہے بھائی موت کے قریب وہ جا رہا ہے زندگی اس کی ختم ہو رہی ہے ایک ایک دن زندگی کے ختم ہو رہے فیہی اجلی عمر کم ہو رہی ہے جب عمر کم ہو رہی ہے تو فکر زیادہ ہونی چاہیے کہ میں موت کے پاس جا رہا ہوں مجھے مرنا ہے میں اللہ کے پاس جانے والا ہوں کیا لے کر جاؤں اللہ نے فرمایا دوسری آیت میں آیت جو ہے قرآن میں اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اتق اللہ اللہ سے ڈرتے رہو نفس ما قدمت لغد اور ہر نفس یہ دیکھے اس نے کل یعنی قیامت کے دن کے لیے کیا بھیجا ہے وہ اللہ اللہ سے ڈرتے رہو ان اللہ خبیرٌ تعملون! تم جو کر رہے ہو اللہ کو سب کی خبر ہے یہ حال ہونا چاہیے ہمارا الٹا یہ کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہماری زندگی خم ہو رہی ہے اور کیا حال ہمارا ہو رہا ہے عبداللہ بن مسعود افسوس کرتے ہیں اپنے آپ پر سورج میرا آج کے دن کا سورج غروب ہو گیا میری زندگی کا ایک دن کم ہو گیا افسوس کس لیے ہے زندگی کا ایک دن کم ہوا اس پر افسوس نہیں ہوا تو کم ہوگی زندگی آہستہ آہستہ زندگی لائف ختم ہوگی اس پر افسوس نہیں ہو رہا ہے وَلَم يزد فیه فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ وہ جو دن میری زندگی کا ختم ہو گیا ہے اس دن میں کوئی عمل میں نے زیادہ نہیں کیا اللہ اکبر ہمارا حال کیا ہے رمضان ملا روزے میں ہے اعمال کا موقع ہے عمریں ختم ہو رہی ہیں موت کے قریب ہم جا رہے ہیں لیکن ہمارے اعمال جہاں تھے وہیں ہیں کوئی اس میں زیادتی نہیں ہو رہی ہے جبکہ یہ بات سب کو معلوم ہے عمل زیادہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی اور اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرمائے گا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرَنْ يَرَا وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرْنْ يَرَا یہ قرآن مجید کی آیتیں ہیں جو نیک عامال کے بدلے کو بتاتی ہیں جس کی نیکیوں کا پڑھلا قیامت کے دن بھاری اور وزنی ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک عیش والی زندگی دے گا جو جنت میں ہے اور جس کے نیکیوں کا پڑھلا ہلکا ہو جائے گا اللہ رب العالمین اس کو ہاویہ میں د اپنے روزوں کو بچائیں ہر برے کام سے اور روزوں کو عبادت کے طور پر رکھیں رمضان میں عبادت کریں اس کو غنیمت سمجھیں ہر برائی سے اپنے آپ کو بچائیں اللہ سے میری یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ عبادت کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اس بات کا شعور ہماری زندگیوں میں آئے کہ ہم عبادت کر رہے ہیں نہ کہ عادت پر روزہ رکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے عبادتوں کو قبول فرما لے آمین واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ